सीरीज खज़ां की बारिश, किताब नंबर 2, बादल डकैत, मुसन्निफ ए हमीद, आवाज लुबाबा हैदर, पेशकश मीरे कारवां, पार्ट 25। चुनाचे एक रोज शबाना अकेली पीआईए के तैयारे में सवार होकर लाहौर की तरफ परवास कर गई। शबाना का भाई उसे लेने कराची पहुंच गया था। शबाना ने अपने भाई को देखा तो उसके सब्र का बंधन टूट गया और वो भाई के साथ लगकर बेख्तियार रोने लगी। अकील अपनी बहन के दुखों से वाकिफ था। वो जानता था कि उन्होंने अपने कारोबार की साख और अपनी खानदानी इज्जत के देवता पर अपनी बहन की जिंदगी और उसके मुस्तकबिल को कुर्बान करके एक ऐसे आदमी के पल्ले बांध दिया है जो उसे सुख पहुंचाने की बजाय उसे मुसलसल अजियतें दे रहा है। मगर वो भी बेबस था। वो सिवाय खामोश तमाशाई बने रहने के और कुछ नहीं कर सकता था। शबाना को अपने बड़े भाई से भी बड़ी मोहब्बत थी। माँ बाप की वफात के बाद अब अकील भाई उसके बाप की जगह था। वो उसे अपना दुख बताकर उसकी घरेलू जिंदगी पर अपने गम की छांव नहीं डालना चाहती थी। यही वजह थी कि उसने आज तक अपने भाई को अपने अजाब के बारे में कभी कुछ नहीं बताया था। वो हमेशा यही कहती कि वो अपने घर में बड़ी खुश है। शबाना ने अपनी जिंदगी को इसी तरह कबूल कर लिया था। कैनाल लॉज में अपने कमरे में आकर उसकी वीरान आंखें शेल्फ में लगी अपनी किताबों को तकने लगी, जिन पर गर्द जम गई थी। किसी ने आज तक कमरे की अच्छी तरह सफाई नहीं की थी। जिस जर्द चीनी के गुलदान में वो गुलाब के फूल सजाया करती थी, वो गर्द आलूद मेज पर वीरान और खाली पड़ा था। दूसरे दिन वो अपने कॉलेज गई। उसकी अक्सर सहेलियां तालीम खत्म करके अपने अपने घरों को जा चुकी थी। शबाना को नजमी की बहुत याद आई। नजमी को याद करके उसकी आंखों में आंसू आ गए। खुदा जाने वो इस वक्त कहाँ होगी। जब से नजमी लाहौर से नदीम के साथ शादी करने के ख्याल से भागी थी, उसके बाद से लेकर अब तक शबाना को उसकी कोई इत्तला नहीं मिली थी। शबाना कार लेकर पब्लिक लाइब्रेरी में आ गई। लाइब्रेरी की खामोश फिजा वैसे ही पुरसकून थी। आखिरी अलमारी के पास लकड़ी की जाफरी में वो मेज इसी तरह लगी थी जिस पर राहिल को उसने पहली मर्तबा देखा था और जो वहां गुलाब का सुर्ख फूल छोड़कर जाया करता था। उसे राहिल का पुख्ता यूनानी चेहरा, बालों की सफेद लट और पाइप में से निकलता नीला खुशबूदार धुआं याद आने लगा। वो खामोशी से लाइब्रेरी से बाहर निकल आई। दोपहर को वो नहर के किनारे गाड़ी लिए कैंपस के पुल के आगे उस कच्ची पुरानी कोठी में भी गई जहां राहिल उससे साथ ले गया था और जिसके अकबी बागीचे में अंगूर की बेल के नीचे बैठकर उन्होंने चाय पी थी। कोठी वीरान पड़ी थी। अकबी बागीचा भी वीरान हो गया था। अंगूर की बेल फैलकर कहीं से कहीं चली गई थी। शबाना को ऐसा लगा जैसे उसके पीछे कोई आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ उसकी जानिब बढ़ रहा है। राहिल हमेशा इसी तरह आया करता था। उसने पलट कर देखा, मगर वहां सिवाय सूखे पत्तों के और कुछ भी नहीं था, जिन्हें से पहर की खिजा आलूद हवा अपने साथ उड़ाकर लिए जा रही थी। शबाना आजरदा दिल होकर वापस अपनी कोठी कैनाल लॉज में आ गई। लाहौर आकर शबाना खुश होने की बजाय उदास हो गई थी। वो लाइब्रेरी से अंग्रेजी नॉवेल निकलवा कर लाई और सारा दिन अपने कमरे में बंद रहकर उनके मुताले में गर्क रहने लगी। अकील भाई को उन्हीं दिनों कारोबारी सिलसिले में सिलहट जाना पड़ गया। मशरकी पाकिस्तान के हालात फौज के कंट्रोल संभालने के बाद नॉर्मल हो गए थे। मुक्ति वाहिनी और भारतीय तखरीबकार भागकर भारत जा चुके थे। कारोबार फिर से खुल गए थे और हर तरफ अमनो अमान था। भाई सिलहट जाने लगा तो शबाना को सिलहट के चाय के सरसब्ज बागात और नीले आसमान के पसे मंजर में लहराते हुए नारियल के दरख्त याद आ गए। उसके कानों में मांझियों के मधुर गीत गूंजने लगे। उसने भाई से कहा कि वो इसे भी सिलहट ले जाए। शबाना उससे पहले भी वहां जा चुकी थी। वहां अकील के गहरे दोस्त वजीराबाद के चौधरी साहब चाय का बिजनेस करते थे और अपने बाल बच्चों के साथ सिलहट के मजाफात में चाय के एक सरसब्ज और शादाब बाग में रहते थे। शबाना को उनका छोटा सा खुशनुमा बंगला और वहां की पुरसकून फिजा याद आने लगी। उसने सोचा सिलहट की फिजा में जाकर वो बड़ी खुश होगी। अकील भाई अपनी दुखी बहन को अब हर तरह से खुश देखना चाहते थे। चुनाचे वो शबाना को साथ ले जाने पर तैयार हो गए। उन्होंने सिलहट में चौधरी साहब को तार दे दिया कि वो शबाना के हमरा आ रहे हैं। एक रोज वो जहाज में सवार होकर ढाका की तरफ परवास कर गए। शबाना बड़ी खुश थी। ढाका से उन्होंने चिटागोंग की परवास पकड़ी। चिटागोंग से वो रेल में बैठकर सिलहट आ गए। रेलवे स्टेशन पर चौधरी साहब अपनी बेगम के हमरा मौजूद थे। शबाना को उन्होंने सर पर हाथ रखकर प्यार किया। बेगम ने उसे गले लगा लिया। शबाना को यूं लगा जैसे वो गैरों से निकलकर अपनों में आ गई हो। चौधरी साहब की बेगम और बड़ी लड़की ने शबाना को बताया कि फौज की कंट्रोल संभालने से पहले मशरकी पाकिस्तान के हालात इंतहाई संगीन सूरत इख्तियार कर गए थे। हम लोग भी सिलहट छोड़कर ढाका मोहम्मदपुर अपने रिश्तेदारों के यहाँ चले गए थे, मगर फिर फौज हालात को काबू में करने के लिए मैदान में आ गई और भारतीय तखरीबकार और मुक्ति वाहिनी वाले भाग गए। शबाना की तबीयत उस सरसब्ज और खूबसूरत इलाके में आकर बेहद खुश हो गई थी। वो चौधरी साहब की लड़की नाजी के साथ चाय के बागात में लंबी लंबी सैरें करती। शाम को दोनों बंगले के टेरेस में बैठकर चाय पीती और जी भर के बातें करती। फिर टेप रिकॉर्ड पर इंग्लिश और पंजाबी गाने सुनती। अकील भाई इस दौरान शबाना से मिलने ढाका से सिलहट आए। वो वापस लाहौर जा रहे थे।
انہوں نے شبانہ کو اپنے ساتھ واپس لے جانا چاہا تو شبانہ اصرار کر کے وہیں ٹھہر گئی۔ بھائی جان، میں یہاں بڑی خوش ہوں، ابھی میرے امریکہ جانے میں 2 مہینے پڑے، کچھ دن اور یہاں رہ لوں پھر واپس آ جاؤں گی۔ عقیل بھائی نے بھی کوئی اعتراض نہیں کیا، وہ اپنی بہن کو خوش دیکھنا چاہتے تھے۔ وہ اگلے مہینے سلہٹ واپس آنے کا وعدہ کر کے لاہور کی طرف روانہ ہو گئے۔ اس وقت تک کسی کو یہ معلوم نہیں تھا کہ اگلے مہینے یعنی دسمبر 1971 میں مشرقی پاکستان پر کیا سانحہ گزرنے والا ہے۔ یہ نومبر 1971 کا مہینہ تھا۔ شبانہ کو اور مشرقی پاکستان میں رہنے والوں کو بالکل علم نہیں تھا کہ بھارت کے خطرناک عزائم کیا ہیں۔ نومبر کے آخر تک بھارت نے اپنی فوجیں مشرقی پاکستان کی سرحدوں کے ساتھ لا کر کھڑی کر دی تھی اور وہ حملہ کرنے کے لیے پر تول رہا تھا۔ 4 دسمبر کے روز دن کے 10 بجے شبانہ اپنی سہیلی اور چودھری صاحب کی بیٹی نازی کے ساتھ بنگلے کے ٹیرس میں بیٹھی کیرم کھیل رہی تھی کہ اچانک فضا میں 2 چھوٹے طیارے زناٹے کے ساتھ نمودار ہوئے اور آگے کو نکل گئے۔ یہ انڈین ایئر فورس کے 2 ہنٹر جہاز تھے۔ پھر تڑا تڑ گولیوں کی آواز سنائی دی اور چاروں طرف ایک سناٹا چھا گیا۔ لوگ گھروں سے باہر نکل کر آسمان کی طرف دیکھنے لگے۔ اس کے بعد 2 اور ہنٹر طیارے نمودار ہوئے اور سلہٹ شہر کے اوپر گولیاں برسا کر واپس چلے گئے۔ چودھری صاحب سیلز ڈپو میں تھے۔ وہ گھبرائے ہوئے گھر آئے اور بولے کہ حالات کچھ ٹھیک دکھائی نہیں دیتے، کوئی پتہ نہیں انڈیا کب مشرقی پاکستان پر حملہ کر دے۔ گھر کے سب لوگ پریشان ہو گئے۔ چودھری صاحب کی بیگم نے فوراً کہا کہ آپ اسی وقت جا کر جہاز میں سیٹیں بک کروا لیں، ہم لاہور چلے جاتے ہیں۔ مگر یہ کام اب اتنا آسان نہیں تھا۔ ایئرپورٹ پر کام کرنے والا بنگالی عملہ بھاگ گیا تھا، جہاز کیسے اڑتا؟ شبانہ کے بھائی نے ٹیلی فون کر کے خیریت دریافت کی اور چودھری صاحب سے کہا کہ وہ لوگ فوراً سلہٹ سے لاہور آ جائیں۔ چودھری صاحب نے صورتحال بتائی تو عقیل پریشان ہو گیا۔ اس نے شبانہ سے بھی بات کی اور اسے تسلی دی کہ فکر نہ کرو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ مگر سیاستدانوں اور تخریب کاروں کے ہاتھوں حالات تباہی کے کنارے تک پہنچ چکے تھے اور پھر 4 دسمبر کو بھارت نے مشرقی پاکستان پر 12 ڈویژن فوج کے ساتھ 3 طرف سے حملہ کر دیا۔ پہلے ہمارے جانباز جنگلوں، دریاؤں اور دلدلوں میں بے سر و سامانی کے عالم میں تخریب کاروں اور مفتی بہانی کا مقابلہ کر رہے تھے۔ اب دشمن کی پوری 12 ڈویژن فوج ان کے سامنے تھی، مگر وہ سیسا پلائی دیوار بن کے دشمن کے آگے ڈٹ گئے۔ سلہٹ شہر میں افراتفری پھیل گئی۔ بھارت کی سرحد پر واقع ہونے کی وجہ سے یہاں گولوں اور بموں کے دھماکے صاف سنائی دے رہے تھے۔ چودھری صاحب نے اپنے بال بچوں شبانہ کو لیا اور ویگن میں بیٹھ کر چٹاگانگ کی طرف روانہ ہو گئے۔ یہاں سے انہوں نے ٹرین پکڑی اور ڈھاکہ آ گئے۔ ڈھاکہ کے محمد پور میں ان کے ایک دور کے رشتہ دار مقیم تھے۔ شبانہ بھی چودھری صاحب کی فیملی کے ساتھ ڈھاکہ کے محمد پور کے علاقے میں آ گئی۔ چاروں طرف جنگ کی دہشت پھیلی ہوئی تھی۔ پاک فوج کے ذرائع مسدود تھے، انہیں باہر سے رائفل کی گولی بھی نہیں پہنچ سکتی تھی۔ وہ انتہائی بے سر و سامانی کے عالم میں صرف جذبے کے بل پر ہر محاذ پر دشمن کے دانت کھٹے کر رہی تھی۔ لاہور سے سلسلہ منقطع ہو چکا تھا۔ شبانہ اپنے بھائی کو فون بھی نہیں کر سکتی تھی۔ اس نے واشنگٹن ظفر کو کال کرنے کی کوشش کی مگر اسے لائن نہ مل سکی۔ 7 دسمبر کو ٹیلی فون بھی ڈیڈ ہو گیا۔ 10 دسمبر کو ڈھاکہ کی فضا پر آنے والے خطرات کے سائے منڈلانے لگے تھے۔ شبانہ محمد پور والے مکان میں چودھری صاحب کی بیگم اور بیٹی نازی کے ساتھ ایک کمرے میں سارا دن بند رہتی۔ طرح طرح کی افواہیں اڑ رہی تھی کہ مفتی بہانی والے شہر میں آ گئے ہیں۔ اور پھر ایک روز ڈھاکہ ایئرپورٹ پر دشمن نے اندھا دھند بمباری شروع کر دی۔ زمین ہل رہی تھی، کمرے کی کھڑکیاں جھنجھنا رہی تھی۔ شبانہ آنکھیں بند کر کے خدا کو یاد کر رہی تھی۔ پتہ چلا کہ دشمن نے ڈھاکہ ایئرپورٹ پر کھڑے طیاروں کو تباہ کر دیا۔ غیر بنگالی مسلمان اور اسلام دوست پاکستان سے محبت کرنے والے بنگالی مسلمانوں کے ہونٹ چپ تھے، آنکھیں آسمان کی طرف تھی اور وہ اللہ سے پاکستان کی سلامتی کی دعائیں مانگ رہے تھے۔ پھر 16 دسمبر کا منحوس دن آ گیا۔ ڈھاکہ فال ہو گیا۔ میر پور اور محمد پور کی بستیوں پر موت کا سناٹا چھا گیا۔ چودھری صاحب نے اسی وقت اپنی فیملی اور شبانہ کو وہاں سے نکالا اور گلشن میں اپنے ایک پارسی دوست کے پاس چلے گئے۔ گلشن ڈھاکہ کا ایک فیشنیبل علاقہ تھا اور یہاں بڑی خوبصورت کوٹھیاں تھیں۔ کاروباری اور سفارت خانوں کے آفیسر رہائش پذیر تھے۔ چودھری صاحب کا خیال تھا کہ وہ یہاں محفوظ ہوں گے، لیکن ایک روز مکتی بہانی والے ان کے پارسی دوست کی کوٹھی پر بھی آ گئے۔ پارسی دوست کا نام ہرمز تھا اور وہ ڈھاکہ میں شپنگ بزنس کرتا تھا۔ اس کی کوٹھی میں ایک تہخانہ بھی تھا۔ اس نے چودھری صاحب کی فیملی کو تہخانے میں چھپا دیا۔ یہ تہخانہ اس طریقے سے بنایا گیا تھا کہ اس کی سیڑھیوں میں دروازہ کمرے کے فرش کا چوکٹا اٹھا کر کھلتا تھا۔ چوکٹا جب فرش پر گر جاتا تو کسی کو پتہ نہیں چل سکتا تھا کہ اس فرش کے نیچے تہخانہ بھی ہے۔ ہرمز جی نے اوپر قالین بچھا دیا۔ اس تہخانے میں تازہ ہوا ایک خاص پائپ کے ذریعے پہنچائی جاتی تھی۔ مکتی بہانی والے دندناتے ہوئے کوٹھی کے اندر آ گئے۔ آگے آگے ایک مکتی بہانی فوج کا آفیسر تھا جس نے اسٹین گن اٹھا رکھی تھی۔ اس نے ہرمز جی سے کہا، ہم جانتا ہے کہ تم پارسی ہو، ہم تم کو کچھ نہیں کہے گا، پر ہمیں خبر ملی ہے کہ تمہارے یہاں پاکستانی چھپا ہوا ہے، انہیں ہمارے حوالے کر دو، نہیں تو ہم تمہارے بنگلے کو آگ لگا دے گا۔ ہرمز جی نے کہا، بھائی
اگر میرے پاس کوئی پاکستانی چھپا ہوتا تو میں اسے ضرور تمہارے حوالے کر دیتا، لیکن یقین کرو یہاں سوائے میری بیوی اور میرے کوئی نہیں ہے، تو خود اندر آ کر تلاشی لے سکتے ہو۔ ہرمز جی پیچھے ہٹ گئے۔ مکتی بہانی والے کوٹھی میں داخل ہو کر کمروں میں گھس گئے۔ انہوں نے ایک ایک جگہ چھان ماری، چھت پر بھی گئے، اسٹور دیکھا۔ مکتی بہانی کا افسر فرش پر این اس جگہ کھڑا تھا جس کے نیچے چودھری صاحب، ان کے بیوی بچے اور شبانہ سہمی ہوئی بیٹھی تھی۔ مکتی بہانی والا بولا، ہم جاتا ہے، لیکن اگر تمہارے پاس کوئی پاکستانی آئے تو ہمیں فوراً خبر کرنا۔ اس وقت تمہارے پاس کتنا روپیہ ہے؟ ہرمز جی نے جیب سے بٹوا نکال کر اس مکتی بہانی والے کو دے دیا۔ اس بٹوے میں 1,500 کے قریب روپے تھے۔ مکتی بہانی والے چلے گئے۔ ان کے جانے کے بعد نیک دل ہرمز جی نے تہہ خانے میں جا کر چودھری صاحب، ان کی فیملی اور شبانہ کو تمام واقعات بتائے اور کہا کہ فکر مت کرو، جب تک میں زندہ ہوں کوئی بھی تم لوگوں تک نہیں پہنچ سکے گا۔ لیکن دوسری طرف کسی نے مکتی بہانی کے ایک ہندو کیپٹن کو مخبری کر دی کہ گلشن کے علاقے میں پارسی سیٹ ہرمز جی کی کوٹھی کے تہہ خانے میں ایک پاکستانی فیملی چھپی ہوئی ہے۔ مخبر ہرمز جی کا سابقہ ہندو بنگالی ملازم تھا جو تہہ خانے کے خفیہ راستے سے واقف تھا۔ چنانچہ رات کے 11 بجے کے قریب مکتی بہانی کا ہندو کیپٹن اپنے گنڈوں کے ساتھ ہرمز جی کی کوٹھی میں پہنچ گیا۔ اس نے کوٹھی میں داخل ہوتے ہی فائرنگ شروع کر دی۔ ہرمز جی کے مسلمان بنگالی نوکر نے مکتی بہانی والوں کو قائل کرنے کی کوشش کی کہ کوٹھی میں کوئی پاکستانی نہیں چھپا ہوا۔ ہندو کیپٹن نے مسلمان بنگالی کو دھکا دے کر ایک طرف گرایا اور کڑک کر بولا، میں جانتا ہوں اس پارسی نے پاکستانیوں کو تہہ خانے میں چھپا رکھا ہے۔ ہرمز جی کوٹھی کے اندر یہ سب کچھ دیکھ رہے تھے۔ جو ہی انہوں نے یہ بات سنی وہ بھاگ کر نیچے ڈرائنگ روم میں گئے، قالین اٹھا کر لکڑی کا تختہ ہٹایا اور چودھری صاحب سے کہا، جلدی باہر نکل آؤ، مکتی بہانی والوں کو اس ٹھکانے کا پتہ چل گیا ہے۔ وہ سب لوگ گھبراہٹ کے عالم میں باہر نکل آئے۔ ہرمز جی انہیں کوٹھی کے پچھلے کمرے میں لے گئے اور دروازہ کھول کر بولے، میں تمہارے لیے بس یہی کر سکتا تھا، اب اپنی جانیں بچانے کے لیے اندھیرے میں ایئرپورٹ کی طرف نکل جاؤ، وہاں انڈین فوج شاید تمہیں اپنا قیدی بنا لے۔ مکتی بہانی والے ڈرائنگ روم میں پہنچ چکے تھے۔ چودھری صاحب نے اپنی بیگم، بیٹی اور شبانہ کو ساتھ لیا اور اندھیری رات میں سامنے والے گراؤنڈ کی طرف دوڑ پڑے۔ بیچاری گھریلو خواتین آخر کب تک دوڑ سکتی تھیں؟ پھر بھی موت کے خوف سے وہ گراؤنڈ پار کر گئیں۔ شبانہ کا دوپٹہ راستے میں کہیں گر گیا تھا۔ اس کی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے اور آگے کیا ہوگا۔ لاہور اسے کروڑوں میل دور لگ رہا تھا۔ جو ہی وہ سڑک پر آئے، سامنے کی جانب سے ایک فوجی جیپ نمودار ہوئی۔ اس میں مکتی بہانی والے سوار تھے۔ جیپ میں سے ان پر اندھا دھند فائرنگ شروع ہو گئی۔ شبانہ نے ایک سوکھے نالے میں چھلانگ لگا دی۔ وہ جدھر کو موڑ تھا ادھر کو بھاگنے لگی۔ اسے چودھری صاحب اور ان کی فیملی کی اب کوئی خبر نہیں تھی کہ ان پر کیا بیتی۔ وہ اندھا دھند بھاگی جا رہی تھی۔ اپنے پیچھے اسے نازی کی دلدوز چیخ سنائی دی۔ شبانہ بھاگتی چلی گئی۔ یہ برساتی نالا تھا اور سطح زمین سے 6-7 فٹ نیچے تھا۔ نالے میں پانی نہیں تھا، اونچی اونچی گھاس اگی ہوئی تھی۔ ایک جگہ وہ کسی چیز سے ٹکرا کر گر پڑی۔ وہ اٹھی اور دوبارہ بھاگنا شروع کر دیا۔ نالا آگے جا کر دائیں جانب مڑ گیا۔ پھر اندھیرے میں شبانہ نے دور ہلکی سی روشنی دیکھی۔ اس کا سانس پھول رہا تھا۔ اب اس میں دوڑنے کی بھی ہمت نہیں تھی۔ روشنی سرخ تھی اور یہ ایک ٹرک کی پچھلی بتیوں کی روشنی تھی۔ ٹرک نالے کے باہر سڑک کے کنارے کھڑا تھا۔ شبانہ ٹرک کے قریب نیچے نالے میں اونچی گھاس کی اوٹ میں بیٹھ کر ہانپنے لگی۔ ٹرک پر بڑی بڑی گاٹھیں لدی ہوئی تھی۔ شبانہ کے کان میں ہرمز جی کا جملہ گونج اٹھا کہ ایئرپورٹ پر انڈین فوج ہوگی، وہ تمہیں قیدی بنا لے گی۔ شبانہ مکتی بہانی والوں کی بربریت سے بچنا چاہتی تھی۔ ان کی درندگی کے واقعات اس نے بہت سنے تھے۔ اس نے سوچا شاید یہ ٹرک انڈین ملٹری کا ہے، اسے اس میں چھپ کر اپنی عزت بچا لینی چاہیے، مگر انڈین فوجی بھی اس کے ساتھ وحشیانہ سلوک کر سکتے تھے۔ شبانہ یہ سوچ ہی رہی تھی کہ اسے پیچھے فائرنگ کی آواز سنائی دی۔ وہ گھبرا کر نالے سے نکلی اور ٹرک کے پیچھے اس کے اندر کود گئی۔ اس نے اپنے آپ کو بڑی بڑی گاٹھوں کے پیچھے چھپا لیا۔ ٹرک کا انجن بند تھا، خدا جانے اس کا ڈرائیور کہاں چلا گیا تھا۔ شبانہ سہمی ہوئی چھپی بیٹھی تھی۔ ایک گاڑی فائرنگ کے شور کے ساتھ ٹرک کے قریب سے گزر گئی۔ گاڑی میں سے بلند ہوتی کسی عورت کی چیخ بھی شبانہ نے سنی تھی۔ اس کا دل خوف سے لرز اٹھا۔ وہ آنکھیں بند کر کے خدا کے حضور دعائیں مانگنے لگی۔ ایک ہی پل میں وہ گھر سے بے گھر ہو گئی تھی۔ اس کا کوئی پرسان حال نہیں تھا۔ اس نے اپنے آپ کو بڑی بڑی گاٹھوں کے پیچھے اچھی طرح سے چھپا لیا تھا۔ ان گاٹھوں میں پٹ سن یا خدا جانے کیا بھرا ہوا تھا۔ شبانہ کو یہ سوچنے کی فرصت ہی نہیں تھی۔ اسے اپنی عزت اور جان بچانے کے لالے پڑے ہوئے تھے۔ ایک بات اس نے اپنے دل میں طے کر رکھی تھی کہ اگر اس کی عزت خطرے میں پڑ گئی تو وہ خودکشی کر لے گی۔ دو آدمی بنگلہ میں باتیں کرتے ٹرک کے قریب آ رہے تھے۔ شبانہ بنگلہ زبان نہیں جانتی تھی۔ وہ سانس روکے ٹرک میں گاٹھوں کے پیچھے دبکی بیٹھی رہی۔ پھر کسی نے ٹرک کے پیچھے آ کر ڈرائیور کو بنگلہ میں آواز دی اور تیز تیز قدم اٹھاتا آگے چلا گیا۔ پھر ٹرک کی کھڑکی کے دروازے بند ہونے کی آواز آئی۔ انجن اسٹارٹ ہوا اور ٹرک نے سڑک پر ایک طرف رینگنا شروع کر دیا۔
शबाना को कुछ मालूम नहीं था कि ये ट्रक उसे कहाँ लिए जा रहा है, लेकिन कम से कम उस वक्त वो मुक्ति वाहिनी वालों से अपनी इज्जत और जान बचाने में कामयाब हो गई थी। ट्रक सड़क के एक तरफ नपीतुली रफ्तार के साथ चला जा रहा था। शबाना आंखें बंद करके खुदा से दुआएं मांगने लगी। उसकी आंखों से आंसू जारी हो गए। ट्रक किसी नामालूम मंजिल की तरफ रवा दवा था। ट्रक पूरी रफ्तार से सड़क पर चला जा रहा था। शबाना पटसन की गांठों के बीच में एक तरफ दिपकी पड़ी थी। उसे कुछ मालूम नहीं था कि ये ट्रक किधर जा रहा है और अगली सीट पर जो 2 आदमी बैठे हैं वो कौन है। उसे चौधरी साहब की फैमिली का ख्याल आ रहा था, जिनके साथ वो गुलशन की कोठी में छुपी हुई थी। और जब बाहर निकली तो मुक्ति वाहिनी के आदमियों ने हमला कर दिया था और जिसका जिधर मुंह उठा था उधर भाग गया था। शबाना को नाले के पार रात के अंधेरे में ये ट्रक नजर आया और वो इसमें छुपकर बैठ गई थी। और थोड़ी देर बाद ट्रक चल पड़ा था। ढाका में दुश्मन की फौज दाखिल हो चुकी थी और मुक्ति वाहिनी वाले घरों को लूटते और लोगों को कत्ल करते फिर रहे थे। शबाना को हालात की संगीनी का इल्म था, लेकिन वो बेयारो मददगार थी। ये सोचकर उसका दिल बैठा जा रहा था कि उसका अंजाम ना जाने क्या होगा। वो कहाँ जा रही है और अब उसके साथ क्या होने वाला है, उसकी कुछ समझ नहीं आ रहा था। उसने यही फैसला किया कि जहाँ ट्रक रुकेगा वो उतरकर किसी तरफ भाग जाएगी और फिर किसी मुसलमान बंगाली के घर में पनाह लेने की कोशिश करेगी। ट्रक की रफ्तार कम नहीं हुई थी। वो सड़क पर एक ही रफ्तार से चला जा रहा था। शबाना को ऊपर आसमान पर सितारे नजर आ रहे थे। उसे राहिल का ख्याल आने लगा। वो किसी भी जगह अचानक नमूदार हो जाया करता था। काश वो यहाँ भी आ जाए और शबाना को जहन्नुम से निकालकर अपने साथ लाहौर ले जाए। लाहौर शबाना को 7 समंदर पार का कोई शहर लग रहा था, जहां तक पहुंचने के लिए उसे शोलों में भड़कते हुए समंदरों को अबूर करना था। शबाना ट्रक में ऐसी जगह बैठी थी जहां उसके दोनों जानिब और आगे पीछे पटसन की बड़ी बड़ी गांठें लदी हुई थी। सिर्फ एक थोड़ी सी जगह थी जिसमें से घुसकर वो अंदर आ गई थी। उसे इतना एहसास हो गया था कि ट्रक ढाका शहर से निकल आया है और अब किसी दूसरे शहर की तरफ जा रहा है। सारी रात ट्रक इसी तरह चलता रहा। फिर आसमान पर पो फटने लगी और सितारों की चमक मान पड़ने लगी। ट्रक एक तरफ को घूम गया। अब वो एक ऐसी सड़क पर जा रहा था जो गैर हमवार थी। ट्रक हिचकोले खा रहा था और उसकी रफ्तार हल्की हो गई थी, मगर इतनी भी कम नहीं थी कि शबाना छलांग लगा सकती। वो खिसकती हुई पटसन की गांठों में से बाहर निकली और पीछे की तरफ जाती हुई सड़क को देखा। पिछले पहर की हल्की नीली रोशनी में उसे छोटी सड़क की दोनों जानिब नारियल के ऊंचे ऊंचे झुके हुए दरख्त नजर आए। ठंडी हवा में रतूबत महसूस हो रही थी। दरिया करीबी था और ट्रक उसके किनारे किनारे वीरान जंगल में चला जा रहा था। ट्रक की रफ्तार मजीद कम हो गई। अब मौका था। शबाना ट्रक के पीछे आ गई। सड़क वीरान थी और मुंह अंधेरे की धुंधली रोशनी में बल खाते सांप की तरह मालूम हो रही थी। शबाना को छलांग लगाते हुए खौफ सा महसूस हो रहा था। उसने पहले कभी किसी चलते ट्रक से इस तरह छलांग नहीं लगाई थी। अगरचे ट्रक की रफ्तार कम हो गई थी, लेकिन इस बात का एहतमाल था कि शबाना सड़क पर गिरकर जख्मी हो जाए। वो ट्रक की रफ्तार मजीद कम होने का इंतजार करने लगी। लगता था कि ये कोई जंगल है। सुबह की धीमी धीमी सफेदी रात की तारीकी पर गालिब आने लगी। अब दरख्त, सड़क और आसपास का मंजर शबाना को बखूबी दिखाई देने लगा था। ट्रक कच्ची सड़क पर दाएं बाएं मुड़ते हुए चला जा रहा था। एक जगह वो एक धचके के साथ रुक गया। शायद वो किसी गड्ढे में फंस गया था। शबाना ने मौका गनीमत जानकर बाहर छलांग लगा दी। वो सड़क पर गिरी, जल्दी से उठी और किनारे की झाड़ियों में छुपकर बैठ गई। उसने ट्रक में से ड्राइवर को बाहर निकलते देख लिया था। अगर वो किसी तरफ दौड़ती तो पकड़ी जा सकती थी। वो वहीं सांस रोके बैठी रही। ड्राइवर और उसका साथी नीचे बैठकर ट्रक के पहिए को झुककर देखने लगे। उन्होंने बंगला में कुछ कहा और वापस ट्रक में जाकर बैठ गए। ट्रक का इंजन शोर मचाने लगा। थोड़ी सी कोशिश के बाद ट्रक का पहिया गड्ढे में से निकल आया और ट्रक जंगल में आगे को चल पड़ा। जब ट्रक शबाना की नजरों से ओझल हो गया तो उसने झाड़ियों में से निकलकर जायजा लिया। चारों तरफ नारियल और सुंबुल के दरख्त ही दरख्त फैले हुए थे। उनके बीच में उगी हुई जंगली झाड़ियां दूर तक चली गई थीं। मशरिक की तरफ आसमान पर तुलू होते सूरज की सुनहरी रोशनी दम बदम फैलती जा रही थी। शबाना ने अल्लाह का नाम लेकर तुलू होते सूरज की तरफ चलना शुरू कर दिया। देखते ही देखते दरख्तों में सुबह की सुनहरी रोशनी फैल गई। जंगली झाड़ियां शबाना के कंधों तक आती थीं। वो सहमी हुई चल रही थी। कुछ मालूम नहीं था कि ये कौन सी जगह है और रातों रात वो ढाका से निकलकर कहाँ आ गई है। एक जगह दरख्तों के दरमियान खुली जगह पर उसे एक झोंपड़ी नजर आई, जिसके पीछे हल्का हल्का धुआं उठ रहा था। एक कुत्ता अचानक भौंकने लगा। उसने किसी अजनबी की बू पाली थी। शबाना ने अपना रुख दूसरी तरफ कर लिया। वो झोंपड़ी से आगे निकल जाना चाहती थी। उसे एक औरत की आवाज सुनाई दी। शायद वो कुत्ते को चुप करवा रही थी। शबाना ने शलवार कमीज पहन रखी थी। ये पाकिस्तानी लिबास था और खतरे का निशान था, मगर वो अपना लिबास तब्दील नहीं कर सकती थी। वो झोपड़ी से चंद कदमों के फासले पर एक झाड़ी के अकब से बाहर को निकली तो अचानक एक अधेड़ उम्र की बंगाली औरत उसके सामने आन खड़ी हुई। उसने सफेद सूती साड़ी पहन रखी थी, पाँव से नंगी थी, एक हाथ में दरांती और दूसरे हाथ में तरकारी पकड़ी हुई थी।
اس نے شبانہ کو سر سے پیر تک دیکھا اور پھر مسکراتے ہوئے ٹوٹی پھوٹی اردو میں بولی, گھبراؤ نہیں بیٹی, میں جانتی ہوں تم پاکستانی ہو. ادھر مکتی باہنی والے تمہیں پکڑ لیں گے. میرے ساتھ آؤ, میں تمہیں چھپا لوں گی. شبانہ کے ہونٹ خشک ہو رہے تھے, دل میں خوف بھرا ہوا تھا. عورت کے جملے اس کے لیے سکون کا پیغام لائے. اسے یوں لگا جیسے اس قتل و غارت گری کے ماحول میں کوئی ہمدرد ساتھی مل گیا ہو. اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. بنگالی عورت نے آگے بڑھ کر شبانہ کو اپنے گلے سے لگا لیا, اسے پیار کیا اور اپنے ساتھ اس جھونپڑی کی طرف لے گئی جس سے بچ کر شبانہ آگے نکلنے کی کوشش کر رہی تھی. کتا اب بھی بھونکے جا رہا تھا. عورت نے اسے بنگلہ میں ڈانٹا. کتا خاموش ہو کر بیٹھ گیا. جھونپڑی کی چھت ناریل کی چھال کی تھی. دروازہ بانس کا تھا. باہر کچھ برتن بکھرے پڑے تھے. بنگالی عورت نے شبانہ کو جھونپڑی کے اندر لے جا کر چارپائی پر بٹھا دیا. اس کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرا اور بولی, گھبراؤ نہیں بیٹی, شہروں میں جو کچھ ہو رہا ہے ہمیں معلوم ہے, پر یہاں کوئی تمہیں کچھ نہیں کہے گا. بتاؤ تمہارا نام کیا ہے اور تم کہاں جانا چاہتی ہو؟ شبانہ کی آنکھوں میں آنسو تھے. دوپٹے سے آنسو پوچھتے ہوئے اس نے بنگالی عورت کو اپنا نام بتایا اور کہا کہ اسے مشرقی پاکستان سے نکال کر کسی دوسرے ملک میں پہنچا دیا جائے. وہ عورت اسے تسلی دیتے ہوئے بولی, فکر کیوں کرتی ہو بیٹی, میرا آدمی جنگل میں گیا ہوا ہے, وہ بڑا نیک ہے, وہ تمہیں یہاں سے نکال کر نیپال کی سرحد پار کرا دے گا. پہلے بھی وہ ایک عورت اور اس کے خاوند کو نیپال پہنچا چکا ہے. وہاں جا کر تم بالکل محفوظ ہو جاؤ گی. شبانہ کو اس عورت کی باتوں سے بڑا حوصلہ ملا. ان باتوں میں اسے خلوص اور انسانی ہمدردی کی خوشبو آ رہی تھی. اس نے خدا کا شکر ادا کیا کہ وہ اپنی عزت بچا کر محفوظ جگہ پر آ گئی ہے. اس نے اٹھ کر بنگالی عورت کے ہاتھ چوم لیے اور اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. بنگالی عورت نے اسے ایک بار پھر اپنے گلے سے لگا کر تسلی دی اور یہ کہہ کر جھونپڑی سے باہر نکل گئی کہ میں تمہارے لیے کچھ کھانے کو لاتی ہوں. شبانہ چارپائی پر بیٹھ کر خدا کا شکر ادا کرنے لگی. تھوڑی دیر میں بنگالی عورت المونیم کی تھالی میں ابلے ہوئے چاول اور گلاس میں پانی لے آئی. شبانہ نے شکریہ ادا کرتے ہوئے چاول کھا لیے اور چائے بھی پی جو سخت کڑوی تھی. اتنے میں باہر سے کسی نے آواز دی. بنگالی عورت اٹھتے ہوئے بولی, میرا آدمی آ گیا ہے, میں اسے تمہارے بارے میں بتاتی ہوں, وہ تمہیں آج ہی نیپال کی سرحد پار کرا دے گا. بنگالی عورت باہر چلی گئی. جھونپڑی کا بانس کا دروازہ آدھا کھلا تھا. باہر سے اس کی کسی مرد سے بنگلہ زبان میں باتیں کرنے کی آواز آنے لگی. شبانہ چپ چاپ بیٹھی رہی. پھر ایک دبلا پتلا بنگالی جس نے صرف ایک دھوتی اور بنیان پہن رکھی تھی اس عورت کے ساتھ جھونپڑی میں داخل ہوا اور سلام کر کے شبانہ کے سامنے زمین پر بیٹھ گیا. بیٹی, میری بیوی نے مجھے سب کچھ بتا دیا ہے. تم نے اچھا کیا جو ہمارے پاس چلی آئی. شہروں میں تو غدر مچا ہوا ہے. مکتی باہنی والے عورتوں, بچوں اور مردوں سب کو قتل کر رہے ہیں, مگر یہاں تمہیں کوئی کچھ نہیں کہے گا. کسی طرح آج کا دن گزار لو. رات کو میں تمہیں ساتھ لے کر نیپال کی سرحد کی طرف چل دوں گا. مجھے سارے راستوں کا علم ہے. میں نے پہلے بھی پاکستانی میاں بیوی کو نیپال پہنچایا ہے. اب تم آرام کرو, پر یہ کپڑے بدل کر ساڑی پہن لو تو اچھا ہے. پھر اس نے بنگالی عورت کی طرف دیکھ کر کہا کہ بچی کو ساڑی پہنا دو. وہ باہر چلا گیا. عورت نے ٹین کے ایک صندوق میں سے سبز رنگ کی سوتی ساڑی نکال کر شبانہ کو پہنا دی. اس کے بالوں کا بھی سر کے پیچھے کر کے بنگالی عورتوں کی طرح جوڑا بنا دیا اور کہا کہ وہ جھونپڑی سے باہر نہ نکلے, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ قبیلے کا کوئی آدمی اسے دیکھ لے اور پھر مکتی باہنی والوں کو جا کر خبر کر دے. شبانہ سارا دن جھونپڑی کے اندر ہی رہی. جب سورج ڈوب گیا اور جنگل میں شام کے سرمئی سائے اترنے لگے تو بنگالی عورت کا دبلا پتلا شوہر ایک بیل گاڑی لے کر آ گیا. گاڑی کے اوپر بانس کی محرابی چھت پڑی تھی اور آگے ایک مریل سا بیل جوتا ہوا تھا. اس نے اپنی بیوی سے کہا کہ گاڑی میں تھوڑے چاول ہنڈیا میں ڈال کر رکھ دے. پھر اس کی بیوی نے چاول گاڑی میں رکھ دیے اور شبانہ کو سر پر لینے کے لیے دھوتی دی. شبانہ نے 4 خانے دار سوتی دھوتی اپنے سر پر اوڑھ دی اور چاول والی ہنڈیا کے پاس گاڑی میں ایک طرف ہو کر بیٹھ گئی. بنگالی گاڑی کی گتی پر بیٹھ گیا اور بیل گاڑی جنگل میں ایک طرف درختوں میں چل پڑی. شبانہ کو اس نے بتایا تھا کہ نیپال کی سرحد پر وہ 2 دن میں پہنچیں گے اور ایک رات انہیں جنگل میں گزارنی ہوگی. شبانہ کے لیے ساری مسافتیں اور راستے اجنبی تھے. اس بنگالی نے اپنے آپ کو مسلمان کہا تھا اور شبانہ نے اس پر اعتماد کر لیا تھا. بیل گاڑی کے نیچے لالٹین لٹک رہی تھی جس کی ہلکی ہلکی روشنی میں وہ جنگل کے پرپیچ راستوں پر گزرتی چلی جا رہی تھی. بنگالی مرد کے مطابق رات کو وہ اس لیے سفر پر نکلا ہے کہ آس پاس مکتی باہنی والے پھر رہے ہیں. دن کے وقت انہیں دیکھا بھی جا سکتا تھا. 2 گھنٹے تک گاڑی لگاتار جنگل میں چلتی رہی. اس کی رفتار بہت دھیمی تھی اور جنگل کی کچی پگڈنڈیوں پر وہ ہچکولے کھاتی چلی جا رہی تھی. شبانہ بیل گاڑی کے اندر ایک جانب سمٹی ہوئی بیٹھی تھی. گاڑی کے نیچے جو لالٹین لٹکی ہوئی تھی اس کی دھیمی روشنی پیچھے کی جانب پگڈنڈی پر پڑ رہی تھی. اس پگڈنڈی پر شبانہ کو سوائے اونچی اونچی جھاڑیوں کے اندھیری رات میں اور کچھ نظر نہیں آ رہا تھا.
बैल गाड़ी अब ऊंचे नीचे रास्तों पर से गुजरने लगी। रास्ते में नदी नालों के 2-3 पुल भी आए। ये बांस के बने हुए थे। एक जगह पहुंचकर उस बंगाली ने गाड़ी को एकदम से रोक दिया। जल्दी से नीचे उतरकर गाड़ी के नीचे लटकी लालटेन को बुझाया और शबाना से कहा, आगे मुझे खतरा लगता है, मगर तुम फिक्र ना करो, यहाँ से थोड़ी दूर दरिया के किनारे मेरा एक दोस्त रहता है, मेरा ख्याल है हम थोड़ी देर के लिए वहां रुक जाते हैं। बंगाली ने गाड़ी को जंगल में एक तरफ मोड़ दिया। शबाना को क्या एतराज हो सकता था? वह एतराज करने की पोजीशन में थी भी नहीं। वैसे भी उसे अपने मोहसिन बंगाली पर पूरा भरोसा था। बैलगाड़ी झाड़ियों के बीच ऐसी जगह पर चल रही थी जहाँ कोई बाकायदा पगडंडी नहीं थी। कभी गाड़ी ढलान उतरने लगती और कभी चढ़ाई चढ़ने लगती। अंधेरे की वजह से अब शबाना को बाहर सिवाय दरख्तों, झाड़ियों और तारीख हेवलों के कुछ नजर नहीं आ रहा था। बैलगाड़ी हमवार जमीन पर आते ही दाएं जाने घूम गई। यहाँ शबाना को ऐसी हवा महसूस हुई जिसमें दरिया की ठंडक थी। दरिया करीब आ गया था। बंगाली ने गाड़ी एक जगह ताड़ के दरख्तों में खड़ी कर दी और शबाना से कहा कि वो उसके पीछे पीछे आए। शबाना बैलगाड़ी से उतरकर उसके पीछे ऊंची घास में चलने लगी। घास के छोटे से टुकड़े से निकलने के बाद शबाना को सामने 2-3 झुग्गियां अंधेरे में सायों की तरह दिखाई दी। यहाँ मेरा दोस्त अपने बाल बच्चों के साथ रहता है, वो भी मुसलमान है, बड़ा नेक आदमी है, दरिया में मछलियां पकड़कर गांव में ले जाकर बेचता है, आओ मेरे साथ। वो झुग्गियों की तरफ चलने लगे। वहां कोई रोशनी नहीं थी। एक झुग्गी से चंद कदम पीछे बंगाली ने शबाना को दरख्त के पास बिठाया और बोला, मैं अपने दोस्त से जाकर पहले बात करता हूँ, तुम इसी जगह बैठी रहना। बंगाली झुग्गी के पीछे की तरफ चला गया। थोड़ी ही देर बाद झुग्गी में लालटेन की रोशनी हो गई। बंगाली झुग्गी के पीछे से निकलकर शबाना की तरफ आया। सब ठीक है, मेरा दोस्त और उसकी बीवी तुमसे मिलकर बहुत खुश होंगे। यहाँ हम बाकी की रात गुजारेंगे। सुबह मेरा दोस्त हमारे साथ दरिया पार तक चलेगा। वो शबाना को लेकर झुग्गी में आ गया। उस झोपड़ी के अंदर लालटेन जल रही थी। 2 चारपाइयां बिछी थी। एक पर एक भारी बदन वाली बंगाली औरत और दूसरी चारपाई पर एक गंजे सर वाला बंगाली मर्द बनियान धोती पहने बैठा था। कोने में बांस के साथ लालटेन जल रही थी। शबाना को देखकर गंजे बंगाली ने उसे मुसलमानों की तरह सलाम किया और अपनी बीवी का तारुफ करवाया। ये मेरी घरवाली चंपा है, आओ यहाँ बैठो बेटी, हमारे बच्चे शहर गए हैं, तुम साथ वाली झुग्गी में जाकर सो जाओ, सुबह हम तुम्हें अपने साथ दरिया पार कराएंगे। उसकी बीवी चंपा चारपाई से उठी, शबाना के सर पर हाथ रखकर उसके माथे को चूमा और बोली, मेरे साथ आओ बेटी। वो उसे साथ वाली झोपड़ी में ले गई जहां सिर्फ बांस की एक ही चारपाई बिछी थी। चंपा ने शबाना को एक चादर दी और कहा कि वो सो जाए। चंपा झोपड़ी का बांस का दरवाजा बंद करके चली गई। शबाना ने चादर ओढ़ ली। झोपड़ी में अंधेरा था। उसे खौफ महसूस हो रहा था। वो ये सोच सोचकर परेशान हो रही थी कि वो दोबारा लाहौर पहुंच भी सकेगी या नहीं। झोपड़ी में मच्छर भिनभिना रहे थे। शबाना को नींद बिल्कुल नहीं आ रही थी। उसका जहन परेशान ख्यालात की आमाज का बना हुआ था। आंखें जल रही थी। नींद कोसों दूर थी। मच्छरों से बचने के लिए वो अच्छी तरह चादर ओढ़कर चारपाई पर लेट गई। अभी उसे लेटे हुए थोड़ी ही देर हुई थी कि उसे झोपड़ी के बाहर तेज तेज कदमों की आवाज सुनाई दी। उसने चादर मुंह पर से उतारी और अंधेरे में झोपड़ी के दरवाजे पर नजरें गाड़ दी। दरवाजा खुला। उसे पहले वाले बंगाली की आवाज सुनाई दी, बेटी जल्दी से बाहर आ जाओ, यहाँ खतरा है, हम इसी वक्त दरिया पार करेंगे। शबाना का दिल जोर जोर से धड़कने लगा। वो चादर फेंककर झोपड़ी से बाहर निकल आई। बाहर दूसरा बंगाली भी खड़ा था। उसने शबाना को शफकत आमेज लहजे में तसल्ली दी और बोला, घबराने की कोई बात नहीं है बेटी, मेरे आदमी ने अभी आकर खबर दी है कि जंगल में कुछ मुक्ति बहाने वाले पाकिस्तानी औरतों की तलाश में दाखिल हो गए हैं, इसीलिए बेहतर यही है कि हम इसी वक्त दरिया पार कर जाएं। शबाना अंधेरे में खौफजदा आंखों से देख रही थी। दोनों बंगालियों ने शबाना को साथ लिया और पैदल ही जंगल में एक तरफ चलने लगे। कुछ दूर चलने के बाद दरिया का किनारा आ गया। दरिया का पाट ज्यादा चौड़ा नहीं था और दूसरे किनारे के दरख्तों के स्याह झुंड नजर आ रहे थे। किनारे पर एक गोल कब्र जैसी छत वाली कश्ती खड़ी थी। शबाना उन आदमियों के साथ उस कश्ती में छत के नीचे बैठ गई। वो चप्पू चलाने लगे। कश्ती किनारे से दूर हटती हुई दरिया के वस्त में आकर मशरक की तरफ चलने लगी। शबाना छत के नीचे एक तरफ नारियल के ढेर के पास सीने से घुटने लगाए सहमी हुई बैठी थी। वो हालात के धारे पर बही जा रही थी। लगता था कि उसके सोचने समझने की कुव्वत मफलूज हो चुकी है। उसने अपने आप उन आदमियों के हवाले कर दिया था। वो जिधर उसे लिए जा रहे थे वो चली जा रही थी। कश्ती की रफ्तार तेज थी क्योंकि वो दरिया के बहाव के रुख पर चल रही थी। शबाना ने धोती से अपना सर ढांप रखा था। जाने कितनी देर तक कश्ती दरिया में बहती चली गई। फिर शबाना ने किसी स्टीमर के इंजन के करीब आने की आवाज सुनी। पहले वाला बंगाली चप्पू छोड़कर छत के नीचे आ गया। वो कुछ घबराया हुआ था। कहने लगा, शायद भारतीय नेवी की कोई कश्ती आ रही है, तुम इस तिरपाल के नीचे छुप जाओ, खबरदार आवाज मत निकालना, नहीं तो इंडियन फौजी हम सबको पकड़ कर ले जाएंगे।
قریب ایک ترپال پڑی تھی. شبانہ کا حلق دہشت سے سوکھ گیا. اس نے ترپال اٹھا کر اپنے اوپر ڈال لی اور کونے میں ایک ڈھیر کی طرح پڑ گئی. بنگالی کشتی کے سامنے رخ پر جا کر اپنے دوسرے ساتھی کے پاس بیٹھ گیا. انہوں نے ملاحوں کا ایک بنگلہ گیت گانا شروع کر دیا. اسٹیمر کی آواز بہت قریب آ گئی تھی. پھر انڈین نیوی کا ایک چھوٹا سا اسٹیمر کشتی کے قریب آ کر ٹھہر گیا. اسٹیمر کے اوپر سے ایک بنگالی سیلر نے بلند آواز میں پوچھا, تم کون ہو اور کہاں جا رہے ہو؟ دوسرے بنگالی نے ہاتھ باندھ کر کہا, مہاراج مچھلیاں پکڑنے دوسرے کنارے پر جا رہے ہیں. اسٹیمر والے بنگالی ملا نے کہا, ہمارا حصہ کہاں ہے؟ مہاراج آپ کا حصہ میرے پاس رکھا ہوا ہے. اسٹیمر کشتی کے قریب آ گئی. دوسرے گنجے بنگالی نے ایک تھیلی اسٹیمر کے اوپر اچھال دی. اس میں 500 کے نوٹ تھے. اسٹیمر والے سیلر نے تھیلی میں سے نوٹ نکال کر گنے اور کہا, چلو بھاگ جاؤ یہاں سے. اس کے ساتھ ہی اسٹیمر پیچھے ہٹنے لگا. یہ ساری گفتگو بنگلہ میں ہوئی تھی جو شبانہ کی سمجھ میں نہیں آئی تھی. وہ ترپال کے نیچے پسینے میں شرابور سہمی ہوئی بیٹھی یہ آوازیں سن رہی تھی. جب اسٹیمر دور چلا گیا تو گنجے بنگالی نے چھت کے نیچے آ کر شبانہ کے اوپر سے ترپال ہٹائی اور کہا, بیٹی وہ لوگ چلے گئے, خدا کا شکر ادا کرو. انڈین فوجی تھے. میں نے کہا, بھائی ہم مچھیرے ہیں اور مچھلیاں پکڑنے جا رہے ہیں. شبانہ کو اس کی بات کا یقین آ گیا. اس نے بھی گہرا سانس بھرتے ہوئے خدا کا شکر ادا کیا اور دھوتی کے پلو سے اپنی گردن اور چہرے کا پسینہ پوچھنے لگی. اس نے گنجے بنگالی سے پوچھا, انکل ہم نیپال کس وقت پہنچیں گے؟ یہ دریا ہمیں صبح ایک گاؤں پہنچا دے گا جہاں سے نیپال کی سرحد 10-15 میل کے فاصلے پر ہے. یہ چھوٹے سے چھوٹا راستہ ہے. ہم کل دوپہر تک نیپال کی سرحد پار کر لیں گے. اب تم آرام کرو, آگے کوئی خطرہ نہیں. شبانہ وہیں لکڑی کے فرش پر لیٹ گئی. کشتی ایک بار پھر دریا کے بہاؤ پر چل نکلی. شبانہ کی آنکھوں میں نیند اترنے لگی. وہ سونا چاہتی تھی لیکن وہ 2 راتوں سے نہیں سوئی تھی. اس نے آنکھیں بند کر لی. اسے کچھ اطمینان بھی ہو گیا تھا. آنکھیں بند کرتے ہی وہ نیند کی وادیوں میں اتر گئی. یہاں پر پارٹ 25 کا اختتام ہوتا ہے. آگے کہانی سننے کے لیے پارٹ 26 سماعت فرمائیں.